डियर व्यूअर्स अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अंजुम खान, एस्ट्रोपॉमिस्ट, एस्ट्रो हीलर और फैंकी एक्सपर्ट, वेरी मच एक्सपर्ट इन न्यूमरोलॉजी। डियर व्यूअर्स, आज मैं अब आपके साथ जो बात करूंगी वो है सैटर्न के फर्स्ट हाउस कैप्रिकॉन की। कैप्रिकॉन के लिए मंथ ऑफ नवंबर एंड दिसंबर कैसा रहेगा। ये अभी तक मैं सैजिटेरियस तक आपके साथ में आप वीडियोस बना के चली आई हूँ। अब हम आज इस दफ़ा बात कर लेते हैं कैप्रिकॉन जो फर्स्ट हाउस है। अब पहले सबसे पहले हम कैप्रिकॉन को देख लेते हैं कि इस वक्त जो है यूनिवर्सल चार्ट में कैप्रिकॉन की क्या पोजीशन बनी हुई है। कैप्रिकॉन कुछ इस तरह से है कि कैप्रिकॉन के जो है 20 नवंबर तक जो सैजिटेरियस में जुपिटर होगा और कैप्रिकॉनियन के, और उनके अपनी लगन में जिसे कहते हैं कि ज़ुहल खुद सैटर्न आया हुआ है, इसको हम शश योग भी कहते हैं। और ये समझ के चलें कि इनके थर्ड हाउस में मार्स मरीख बैठा हुआ है पिछले सितंबर की आई गेस 7 8 10 तारीख से ये वहाँ आ गया हुआ था। कहने को तो इनके छोटे बहन भाइयों को काफ़ी फ़ायदे हो रहे होंगे, काफ़ी इनकी जो है, लेकिन ये है कि ये फोर्थ हाउस का लॉर्ड है और ये पीछे रिवर्स होके आ गया हुआ है। और इसके अलावा ये है कि ये इनके जिसे कहते हैं ना डिजायर्स का लॉर्ड है, वो भी अब जिसे कहते हैं कि ये उसमें बैठा हुआ है। खैर एनीवेज सीन कुछ इस तरह से है। अब ये सीन इस तरह से होगा कि नवंबर स्टार्ट हो चुका हुआ है और इनका जो मरकरी जो लॉर्ड था इनके जिसे कहते हैं कि इनके सिक्स एंड जिसे सिक्स एंड नाइन्थ हाउस का लॉर्ड था वो रेट्रोग्रेड था, वो भी स्ट्रेट हो गया। और अब ये इस तरह से होगा कि ये सीन इस तरह बनेगा कि ये ग्रेजुअली ये आगे बढ़ेगा। और नवंबर का जो मंथ है वो कैप्रिकॉर्नियन के लिए 15 नवंबर के बाद, यानी कि आप समझ के चले कि 15 दिसंबर तक बहुत अच्छा रहेगा। और उसके बाद थोड़ा ये कॉम्प्लिकेशंस में जाएंगे क्योंकि इनका जिसे कहते हैं कि सन और मरकरी और वीनस जो इकट्ठे सेवन्थ एट सॉरी इनके नाइन्थ टेंथ और 11th हाउसेज में बैठे हुए हैं। ग्रेजुअली ये चेंज करके दिसंबर में वहाँ आ जाएंगे जहाँ पे इनको लॉसेस का खतरा है वगैरह वगैरह। अब हम देख लेते हैं कि सबसे पहले जनाब इनको कुछ इस तरह से है कि ये अब जो बूढ़े लोग हैं इनमें उन लोगों को थोड़ी सी हर्डल्स और सेहत थोड़ी उनकी ख़राब थी। अब वो लोग काफ़ी दबाव से बाहर निकल जाएंगे 3 नवंबर के बाद। और छोटे बहन भाइयों को जो इनके प्रोजेक्ट जो रुक चलते थे रुकते थे वो भी प्रोजेक्ट इनके स्टार्ट हो जाएंगे आफ्टर 14 नवंबर के बाद। और 20 नवंबर से इनको फ़ायदा ये होने जा रहा है कि इनके जो लॉस का हाउस है वो इनके फर्स्ट हाउस में आ जाएगा और ये कमाल का योग बनाएगा इनको। खाना लाभ इनके इनके एग्जॉल्टेड हो जाएंगे और इनको बहुत फ़ायदे मरकरी और ये सब स्टार्स देने वाले हैं क्योंकि 30 साल के बाद जुपिटर और मार्स का कंजंक्शन है। कहने को तो ये कोरोना वायरस कि अगेन वापसी का भी साइन बना हुआ है 20 नवंबर के बाद। क्या मतलब मेरे मुंह में खाक कि कुछ स्पीड तेज़ ना हो जाए, कुछ थोड़ा जंग का खदशा भी है, हालात कुछ ह्यूमैनिटी को ये ख़तरात कुछ रहेंगे। ये आप समझ के चलें कि जनवरी सॉरी अप्रैल की 4 तारीख तक ये यहाँ पे रहेगा कंजंक्शन। ये बड़ा मेन कंजंक्शन है जो पूरी ह्यूमैनिटी को थोड़ा सा दबाव का शिकार रहेगा। और पूरी इस वीडियो में को ज़रा थोड़ा मैं डिस्क्राइब ज़्यादा करना चाहूँगी, माइट भी स्पेस ज़्यादा ले जाए क्योंकि नवंबर दिसंबर कुछ सीन ऐसे आ रहे हैं कि इसके अंदर सैटर्न का मेन रोल स्टार्ट हो जाएगा जो आपने लास्ट ईयर नवंबर में देखा था जब जिसे कहते हैं सन का जो एक वो सोलर इक्लिप्स लगा था और उसके अंदर ह्यूमैनिटी को बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हुई थी। लेकिन उस राह केत की जो ट्रांजेक्शन थी वो बल्कि काफ़ी हम लोगों के अगेंस्ट गई थी। लेकिन इस दफ़ा चूंकि राह के दोनों ही एग्जॉल्टेड पोजीशन में बैठे हुए हैं तो माइट भी ये ख़तरा तो है इंसानियत को किसी ना किसी फॉर्म में किसी ना किसी शेप में। जंग के खदशात भी हैं क्योंकि लेकिन एक अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह 20 नवंबर के बाद हमारी आर्मी का स्ट्रॉन्ग हो जाएगा और गवर्नमेंट के अंदर जो बहुत सारी तब्दीलियां हैं गवर्नमेंट को फिर से कुछ थोड़ा रिलैक्स का मौका मिलेगा। लेकिन थोड़ा आगे पीछे ये चीज़ें चलती रहेंगी, कभी रिलैक्स में कभी उस फॉर्म में। लेकिन यह है कि
اب دیکھتے ہیں کہ ہم یہ انٹرنیشنل پالیٹکس میں اس نے کس طرح رول پلے کیا. اب آپ دیکھیں کہ پوری دنیا کو اس وقت ایک جو چائنا تو اس میں پوزیشن میں ہے کہ سیکنڈ جسے کہتے ہیں سپر پاور بننے کی، لیکن ابھی اس وقت رول پلے کر رہا ہے امریکہ. اب آپ دیکھیں کہ سیٹرن کا کام کہاں پہ ہوا. آپ کو پتا ہے کہ جو بائیڈن جو ہے اس وقت دنیا کا امریکہ کا سب سے اولڈ پریزیڈنٹ بنا ہے، سب سے اولڈ ایج، اور اس کی صحت کا بھی ان کو اسی طرح خطرہ ہے. اور اس وقت پاور میں کیوں آیا ہے؟ کیونکہ سیٹرن پاور میں ہے. سیٹرن کا کام ہی اولڈ ایج لوگوں کو بینیفٹ پہنچانا ہے. یہ تمام اولڈ لیجنڈ چیزوں کو جسے کہتے ہیں پروٹیکشن دیتا ہے. اور یہ اس کی سے ہم منصوبات بھی یہی ہیں کہ یہ پرانی چیزوں، پرانے لوگ، پرانی روایات، اور جسے کہتے ہیں کہ پرانی کی بھی محنتیں. اور جو بائیڈن کا بہت لمبا چوڑا ایک پیریڈ جو اسٹرگلنگ فیز ہے وہ اس پہ آیا ہے. خیر اللہ کرے یہ ہمارے لیے، ہمارے حق میں، پاکستان کے لیے بہت بہتر ہو. اچھا واپس آ جاتے ہیں سیٹرن کے اس کے اوپر، پالیسیز کے اوپر. سیٹرن کچھ اس طرح سے اپنے لوگوں کو، ان لوگوں کو کیپریکونین کو کافی ٹربل میں رکھا ہوا تھا. اب کیپریکونین کے لیے بڑا جسے کہتے ہیں ایک فیز ایسا سٹارٹ ہو رہا ہے جس میں یہ کہنے کو اپنی 60 میں بھی ہیں، لیکن یہ ان کو کچھ ان کے ایک شش یوگ ہے جو بہت مشہور یوگ ہے. وہ اس طرح سے ہے کہ وہ لگن میں سیٹرن بیٹھا ہوا، اور لگن میں جب سیٹرن بیٹھتا ہے تو وہ آپ کو بہت سارے بینیفٹ، کچھ ٹربلز ہرڈلز کے ساتھ، لیکن اپنے گھر میں بیٹھا ہوا ہے. اب اس کے بعد اس میں ہنس راج یوگ بھی بنے گا، گج کیسری یوگ بھی بنے گا. یہ چھوٹے چھوٹے یوگ ہوں گے، مختلف ڈیز آپ کے پاس ایسے آئیں گے، ایسے پلٹ پلٹ جھپکتے آپ کے پاس جیسے کہتے ہیں نا منی آپ کی طرف ٹریول کرے گی. سڈن اچانک جسے کہتے ہیں پروفٹ اور گڈ نیوز بنے گی، اور سڈن اچانک جسے کہتے ہیں آپ ان سے فائدہ اٹھا پائیں گے. اور آپ کہیں گے ارے میں نے تو سوچا تھا. اور لیکن یہ ہے کہ یہ نومبر اس طرح سے، دسمبر تھوڑا سا ان کا ان کو ان کے پیسے ویسے تھوڑے روکے گا، اور کچھ کیونکہ ان کے سن جو ہے ان کے تھوڑے ان کے اگینسٹ ہوگا. لیکن یہ ہے کہ یہ پھر بھی جو ہے نا یہ کافی فائدے میں رہیں گے. جو سیٹرن ان جسے کہتے ہیں کیپریکونین، یہ اب جناب اگلے 2.5 سال تک یہ کافی زیادہ فائدے میں، اپس اینڈ ڈاؤنس ان کے ریٹروگیشن کی وجہ سے ہوگا. اب تھوڑا میں دیکھ لیتی ہوں کہ ان کے ڈیز کون کون سے ہیں. سب سے پہلے تو یہ ہے کہ ان کا اس وقت جو ہے وینس ان کے خانہ سفر میں بیٹھا ہوا. ریلیجس بہت ہوئے ہوں گے، جو ریلیجس سے جن کا تعلق ہے، جو مذہبی جماعتوں کے رہنما ہیں وہ کافی کامیاب ہو رہے ہوں گے. اور پلس یہ ہے کہ سیٹرن نے یہاں وینس نے یہاں سے نکل جانا ہے، اور وینس نے یہاں سے نکل کے ان کے 10th ہاؤس میں جانا ہے. 10th ہاؤس میں جب یہ جائے گا وینس یہاں پہ، تو یہ یہاں پہ ان کو ملٹیپل فائدے دے گا بہت زیادہ. ان کو اچانک سے ان کو دولت، اور اچانک سے کوئی گورنمنٹ جاب، اچانک سے کوئی ان کے جسے کہتے ہیں نا جو سین بنے ہوئے تھے لیکن چل نہیں پا رہے تھے، ان کو وہ اچانک سے کوئی خبریں وغیرہ ان کو آنی شروع ہو جائیں گی. اب اس کے بعد ہم بات کر لیتے ہیں کہ یہ کچھ ڈیز میں آپ کو بتاتی ہوں کہ جس میں آپ نے اپنی ہیلتھ اور اپنے جو نئے کام ہیں وہ کیسے شروع کرنے اور نہیں کرنے وغیرہ وغیرہ. سب سے پہلے تو آپ یہ سمجھ لیں کہ آپ 11-12 نومبر جو ہے نا وہ آپ کو کوئی اچانک اچھی خبر دے گا. اس میں کوئی آپ نے کوئی 11-12 نومبر اور 13-14 نومبر، 11-12-13-14 اور 15-16 نومبر، یہ ڈیٹس آپ لکھ لیں. اس میں آپ کو اپنے کو جو کام کرنے ہیں وہ آپ پٹ اپ کر دیں، آپ کو فائدے ہوں گے. اور اس میں یہ ہے کہ کوئی آپ کے ڈیلیز نہیں آئیں گے ان شاء اللہ تعالیٰ سونر. پھر اس کے بعد 17-18 نومبر کو آپ نے کوئی کام نہیں کوئی کرنا، کیونکہ اس میں آپ کو رکاوٹوں کا خطرہ ہے. اس کے بعد جناب 19-20 نومبر جو ہے یہ بھی اچانک آپ کو، اب دیکھنا یہ ہے کہ آپ کی دشا کون سی چل رہی ہے، اندر دشا کون سی چل رہی ہے. اگر یہ آپ کو سپورٹ کر رہی ہے تو پھر یہ آپ کو یہ ڈیز بہت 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 فائدے مند ہوگے. لیکن اگر نہ بھی ہو پھر بھی آپ کو بینیفٹ کی طرف یہ لے کے جائیں گے. اب اس کے بعد 21-22 اور 23 نومبر، 21-22-23 نومبر اچانک سے آپ کو کوئی دولت یا کوئی آپ کو آپ کے جیسے کہتے ہیں نا کہ آپ کے فیملی سے کوئی آپ کو سپورٹ ملنے جا رہی ہے، یہ آپ نے دیکھنا ہوگا. 24-25 نومبر کو چھوٹے بہن بھائیوں اور آپ کے پروجیکٹس جو آپ نے چلائے ہوئے تھے، یا آئی ٹی کے پروفیشنلز تھے یا پروفیشنلز ہیں، یا جسے کہتے ہیں کہ جو ورک پیس ہوم کر رہے ہیں، ان کو بھی جسے کہتے ہیں بہت زیادہ پروجیکٹ یا ان کے اچھے جسے کہتے ہیں نا بینیفٹس والے ڈیز ہیں. آپ کو اچانک سے کوئی اچھی خبر آئے گی. بہن بھائیوں کے ساتھ آپ کی بڑی اچھی جسے کہتے ہیں نا
اچھا ایک انوائرمنٹ بنا ہوا ہوگا. اب بات کر لیتے ہیں اس کے بعد دیکھتے ہیں ہم 26 27 28 کو کانفلکٹ ہے گھر میں, دھیان رکھیں جھگڑا وگڑا مت کریں. 20 نومبر کے بعد آپ کے بہن بھائیوں کا کام جو ہے, آپ کا ایجوکیشن کا کام, وہ تیز ہو جائے گا, اسپیڈی ہو جائے گا, کیونکہ مریخ نے سیدھے ہو جانا اور ہم آپ کو بہت زیادہ فائدے کی طرف لے کے جائے گا. اس کے بعد 29 30 نومبر اچانک سے کوئی اچھی خبر بھی ہے. اب جن کا دیکھنا یہ ہے کہ جن کا راہو کیتو ایگزالٹڈ تھا برتھ میں, ان کو تو جناب اچانک بہت اچھی خبریں ہیں. لیکن یہ ہے کہ جن کا ایگزالٹڈ نہیں تھا وہ تھوڑا آپ سنبھل کے چلیں کہ دو مکس ڈیز ہیں. یہ مائٹ بھی ادھر بہت اچھا, اور مائٹ بھی یہ ہے کہ آپ کو تھوڑا لاس کی طرف نہ لے جائے خدا نہ خواستہ. چانسز یہ ہیں کہ, اور اسپاؤس کی طرف سے اچھی کوئی خوشخبری, اچھا کوئی شادی کا پیغام وغیرہ بن سکتا ہے 29 تھی. اس کے بعد جسے کہتے ہیں کہ یہ کچھ اس طرح سے چلے گا. اب دسمبر کو ہم دیکھ لیتے ہیں. دسمبر میں جب اس نے سیٹرن کے جسے کہتے ہیں اس میں آ جانا 10th ہاؤس میں آ جانا ہے سن نے, تو یہاں پہ تھوڑا گورنمنٹ کے ساتھ سن تھوڑا سا ڈیبلیٹیٹڈ ہو جائے گا, گورنمنٹ کے ساتھ پروجیکٹس وغیرہ روکیں گے. لیکن یہ ہے کہ آپ کو تھوڑا ڈیلیز کے ساتھ پیسے آئیں گے, لیکن آئیں گے. یہ تھوڑا سا منتھ ایسا ہوگا آپ کو چلتے چلتے کام رکیں گے, لیکن یہ ہے کہ آپ کے یہ میں بات کر رہی ہوں دسمبر کے اندر, کیونکہ اس میں تھوڑا سا ان کو ڈیلیز والے کام زیادہ ہوں گے. لیکن یہ ہے کہ صحت بھی تھوڑی سی, ان کی جو اولڈ ایج ہے ان کو تھوڑا صحت کا خدشہ زیادہ ہوگا. لیکن یہ ہے کہ آپ کو جسے کہتے ہیں کہ آپ نے یہ ساری چیزیں مطلب سمجھ کے چلنی ہے. جو ڈیز میں نے آپ کو بتایا ہے کہ اچھا 4 5 نومبر اور 1 2 3 دسمبر, 4 5 نومبر اور 1 2 3 دسمبر, اس میں آپ نے ذرا دشمنوں سے بچ کے چلنا ہے, ہیلتھ کے ایشوز کا کیئر کرنا ہے. اولڈ ایج جو ہیں وہ اپنا دھیان رکھیں, کیونکہ وہ تھوڑا اس میں ٹارگٹ پہ ہوں گے کچھ وائرل انفیکشنز اور یہ وغیرہ. تو اس لیے ان کو تھوڑا سا اپنی صحت کا اور یہ تمام ایشوز کا دھیان رکھنا ہے. 9 10 نومبر کو اچانک کوئی ٹریول بھی ہے, اور سسرال وغیرہ جو ہے کوئی چھپی ہوئی انکم, کوئی چھپا ہوا آپ کا کوئی ٹریئر ہے وہ ایک دم اچانک سامنے آ سکتا ہے. اور 6 7 دسمبر کو بھی آپ کو جسے کہتے ہیں نا, یہ دسمبر کی ڈیٹس ایسی ہوں گی کہ آپ کو یہ فائدے مطلب یہ کہ آپ کو طبیعت خراب بھی ہو سکتی ہے, اور آپ کو اچانک سے کوئی اچھی خبریں یا کوئی بیڈ نیوز تھوڑی بہت ریگارڈنگ یہ ہے کہ آپ نے مطلب کسی کے ساتھ کوئی تھوڑا سا کوئی جھگڑا وگڑا کیا تھا, تو وہ اچانک سے واپس آ جائے جھگڑا آپ کی طرف. اب آپ یہ دیکھیں کہ 6 7 8 اور 4 5 دسمبر, یہ ایسے دن آئیں گے کمال کے کہ جس کے اندر آپ کو بہت اچانک اچھی خوشخبری اسپاؤس کی طرف سے, آپ کی جسے کہتے ہیں نا دور دراز کا کوئی فرینڈ اس نے آپ کو کال کر کے بتا دیا اچانک, جناب آ جاؤ میں نے تمہارے لیے یہ کام دیکھ رکھا ہے, یہ پروجیکٹ بنا ہوا ہے, تم اس میں میرے ساتھ پارٹیسپیٹ کرو. تو اس طرح کی خبریں آپ کو یہ دے گا نومبر اینڈ دسمبر. تو اس میں آپ نے سمجھ کے چلنا ہے. 15 16 نومبر کو 15 16 نومبر کا ماؤس ہے, اور 17 18 دسمبر کو ماؤس ہے. یہ خاص دن ہے, اس میں صدقات کریں وہ لوگ بھی جو دوسرے سٹارز کے لوگ ہیں, تاکہ آپ لوگوں کو یہ تھوڑا بینیفٹ ملے اس کا, اور یہ ایک مہینے سے لے کے اگلے مہینے تک اس کا جسے کہتے ہیں نا صدقات کا ریوارڈ ملتا چلا جاتا ہے. اب اس کے بعد ہم بات کر لیتے ہیں ایکویریس کی. ایکویریس کے لیے تھوڑا جو ہے پیسے ویسے تو ان کے تھوڑے دباؤ میں تھے, لیکن یہ ہے کہ 20 نومبر کے بعد ان کے پیسے شروع ہو جائیں گے. اور اس طرح سے یہ ہے کہ ان کو تھوڑا 60 70 ذرا ٹکا کے لگی ہوئی ہے, کیونکہ یہاں پہ سیٹرن کا اور اس کا یوگ بھی بنا ہوا ہے. لیکن یہ ہے کہ یہ یوگ اگر آپ بزنس کر رہے ہیں باہر کے لوگوں کے ساتھ, میں سیجیٹیریس ایکویریس کی بات کر رہی ہوں, تو پھر آپ کو یہ بزنس میں بہت فائدہ اوپر لے کے جائے گا. آپ کو یہ ٹینیور جو ہے سمجھ کے چلیں کہ 2.5 سال آپ نے بہت گینز کرنے ہیں, اسپیشلی جو دسمبر سے لے کے 20 نومبر سے لے کے تو آپ 4 اپریل تک وہ کافی فائدے اکٹھے کریں گے. باہر کے لوگوں سے آپ کا انٹریکشن رہے گا, بہت زیادہ آپ کے پروجیکٹس جو ہیں وہ بنائے گا. لیکن ہیلتھ کے ایشوز ہیں وہ تھوڑا آپ ان کو دیکھ کے چلیں گے, کیونکہ یہ آپ کو دن جو ہے سپورٹ نہیں کر رہے. وینس اب ٹرانزٹ کرے گا آپ کا 16 نومبر تک, یہاں پہ آپ کے 9th ہاؤس میں رہے گا. آپ کے باہر کی پلاننگ جو ہے یہاں سے 5ویں نظر آپ کے 12th ہاؤس پہ رکھ رہا ہے. تو یہاں آپ ایک سمجھ کے چلیں کہ یہاں پہ آپ کو چوتھی نظر اس کی وینس کی وہاں پہ, اور 5th نظر 5ویں نظر جو ہے وہ آپ کے
लगन पे है, असेंडेंट पे है, तो आपको काफ़ी फ़ायदे पहुंच रहे हैं इन दिनों। लेकिन यह है कि दिसंबर जो आगे बढ़ेगा तो आपको जिसे कहते हैं सजिटेरियस को थोड़ा सॉरी एक्वेरियस को थोड़ा सा ट्रबल के दिन शुरू हो जाएंगे। 15 दिसंबर को इसने सन ने यहाँ पे इनके 11th हाउस में आना है। यहाँ पे बहुत रुकी हुई ख्वाहिशें वो जिसे कहते हैं कि वो बनेंगी बढ़ेंगी। और आपके जो डेज हैं वो मैं आपको बता दूं कुछ इस तरह से होंगे कि ये 19-20 नवंबर जो है ना, ये इसमें इनके योग को थोड़ा सपोर्ट मिलेगा नवंबर की, जहाँ पे ये अचानक से ये फ़ायदे की खबरें सुनेंगे, फ़ायदे की खबरें इनकी मुंतज़र होंगी। अच्छा, अब ये देखना है कि कैप्रिकॉर्नियन और एक्वेरियस ये वो लोग हैं जिन्होंने सारी ज़िंदगी रेंट के हाउसेस को हायर किया, चलते चले आए। अब उनको अपना घर बनाने का मौका मिल रहा है। इस दौर में, इस टेन्योर में अपना घर बनाएंगे, बच्चों की शादी करेंगे। और जिसे कहते हैं ना, ये वो गोल्डन पीरियड है उनका जो आफ्टर सच ए लॉन्ग टाइम उनके पास आया है। माइट भी कि आपकी रिटायरमेंट के पेंशन के पैसे आपको मिले या कहीं से आपको पैसे मिले, जिसमें आप लोग अपना ये मत सोचें कि ये वक्त ने आपका साथ नहीं दिया। वक्त आपको बहुत अच्छा साथ दे रहा है, आपको आपका रिवॉर्ड मिलने जा रहा है। तो अब इस तरह से इसके बाद नवंबर जो है एक्वेरियस के लिए बहुत जिसे कहते हैं ना दरमियाना सा मिक्स है। लेकिन नवंबर 20 के बाद ये शूट अप करेंगे। अभी तो खैर इनका जिसे कहते हैं कि जुपिटर बड़ा आला इस जगह पे बैठा हुआ है। लेकिन जुपिटर ने जब यहाँ से मूव कर जाना है, क्योंकि जुपिटर का कुछ ऐसा अरसा देखने में आया कि जुपिटर ने यहाँ बैठ के कोई इतना अपने घर में था लेकिन कोई फ़ायदा नहीं पहुँचाया। लेकिन ये है कि जैसे ही अब ये उसमें होगा तो ये नीच भंग योग कहते हैं। जब ये 20 नवंबर को उसके साथ चला जाएगा सैटर्न के साथ, तो फिर इनका ख़ास योग बनेगा, पूरी दुनिया पे इसका इफेक्ट आएगा। और बहुत सारे लोगों को जो जिसे कहते हैं इश्यूज थे काफ़ी सॉर्ट आउट भी होंगे, लेकिन हेल्थ के भी इश्यूज बनेंगे। तो ये इस तरह से नवंबर इनका रहेगा सजिटेरियस का सॉरी एक्वेरियस का। और इनका जो आप ये समझ लें कि 24-25 नवंबर और 21-22 दिसंबर, 24-25 नवंबर और 21-22 दिसंबर, ये जनाब ये ऐसे अचानक माल दौलत के आने के योग हैं। आप इनको डेज को याद रखें, ये आपको बहुत फेवर करेंगे। 21-22-23 नवंबर और 18-19-20 दिसंबर, ये भी आपको जिसे कहते हैं ना अचानक से अच्छी खबरें सुनाएगा। और आपके जिसे कहते हैं ना आपके तमाम जिसे और फिर 9-10 नवंबर और 6-7 दिसंबर, 9-10 नवंबर और 6-7 दिसंबर, ये आपको दूर दराज की खबर, कोई अच्छी अपने हस्बैंड वाइफ की सुलह नामे की कोई खबर और वगैरह वगैरह आपको बनती नज़र आ रही है। और ये है कि 15-16 नवंबर को अमावस है, वो जो मैंने अगेन आपको कहा है। और 17-18 दिसंबर भी जिसे कहते हैं अमावस है, ये आपने दिन ध्यान से चलने हैं। तो कुछ इस तरह से नवंबर दिसंबर रहेगा कैप्रिकॉर्न का और सजिटेरियस का। और जनाब इंशाल्लाह हम इसी तरह करते हुए दिसंबर को क्रॉस करेंगे और नए उसमें हॉरिजन में चले जाएंगे। तो अब आपको जो इसे कहते हैं ना सदकात में ये है कि आप गाय को गुड़ खिलाएं। और गाय के जिसे कहते हैं ना आप थोड़ा जिसे कहते हैं ना मीठी चीज़ का सदकात करें। और हफ्ते वाले दिन आप काले माश जो है वो आप जिसे कहते हैं किलो आधा किलो वो किसी गरीब को देते रहें। इंशाल्लाह आपको ये अच्छी जिसे कहते हैं ना खबरें बनाएगा, क्योंकि सैटर्न 30 साल के बाद अपने घर में आ गया है। और आप लोग समझ लें कि आप लोग किंग और क्वीन बने हुए हैं। तो कैसी रही मेरी वीडियो, मुझे ज़रूर अपना फीडबैक दीजिएगा। इसके बाद पाइसेस वालों के लिए बात करूंगी। अभी इस टाइम में वीडियो में टाइम नहीं है, फिर इंशाल्लाह मिलेंगे। और अपने सदका देते रहें, नेकी को फैलाते रहें। और कभी भी अपने काम से उससे फोकस्ड रहें, चीज़ों पे फोकस्ड रखें। सैटर्न आपको यही सिखाता है। सैटर्न का काम ही कर्म है आपको रिवॉर्ड देना। जितना आप मेहनत करते चले जाएंगे, झूठ नहीं बोलेंगे, काम पे फोकस रखेंगे, सैटर्न आपको रिवॉर्ड देगा और ज़रूर देगा इंशाल्लाह। और अल्लाह पाक हमें इसी तरह कॉन्स्टेंटली अच्छे काम करने की तौफीक देता रहे। थैंक यू सो मच, टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।